अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एवरीवन। दिस मैसेज इज़ रिगार्डिंग गज़ा। आज मैंने सुबह इंस्टाग्राम चैनल पे भी अपने मैसेज किया तो सोचा यहाँ भी ज़रूर सबको पैगाम दूँ। बहुत देखने में आ रहा है कि हमारे लोग हिम्मत हार रहे हैं, और स्पेशली जो ख़वातीन हैं उनके कमेंट्स मैं देखता रहता हूँ, ज़ाहिर है पोस्ट के नीचे और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे। तो ख़वातीन चूँकि बहुत सेंसिटिव होती हैं बाय नेचर, और वैसे भी बहुत से लोग जो तबीयत वाइज भी बहुत सेंसिटिव हैं, तो उनके लिए ये गज़ा से आने वाली न्यूज़ और उनके लिए ये तस्वीर और वीडियोस जो हैं वो दे आर टू मच। तो देखने में ये आ रहा है कि वो अब इस तरह के कमेंट्स किए जा रहे हैं कि होपलेस सिचुएशन और कुछ नहीं हो सकता, और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन भी देखने को मिल रही है ख़ुसूसन ख़वातीन में। उसकी वजह ये है कि ज़ाहिर है हमारी जो बहनें हैं वो बाय नेचर उनमें सेंसिटिविटी भी ज़्यादा होती है, जो कि कोई वीकनेस नहीं है, बल्कि ये इटसेल्फ वन ऑफ दी क्वालिटीज़ ऑफ वुमेन है, सॉफ्टनेस। बहरहाल मैसेज मैं ये करना चाह रहा था कि देखिए इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि जो कुछ देखने को मिल रहा है और जिस तरह की सिचुएशन जा रही है, तो उस पर जिसके भी राय के दाने बराबर ईमान दिल में है वो अफसुर्दा ही होगा और उसका दिल फट जाएगा ये सारी चीज़ें देख के। हैविंग सेड इट, देखिए कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह आल इमरान में कहते हैं वला तहीनु वला तहज़नु, गालिबन यही अल्फाज हैं। सूरह आल इमरान की वर्स नंबर 139 है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। अल्लाह ताला कहते हैं कि डू नॉट वीकन एंड डू नॉट बी सैड। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये दो अहकामात बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये गज़वा ओहद के बाद आयत नाजिल हुई थी। सैडनेस के साथ वीकनेस आती है, जब बंदा सैड होता है तो वीक भी पड़ता है। तो अल्लाह ने कहा डू नॉट वीकन एंड डू नॉट बी सैड, indeed you will be believer, indeed you will be successful if you are believers, antumul alawna in kuntum mu'minin। प्लीज फॉरगिव मी अगर कुछ मेरे से गलती हुई आयत में, एक्चुअली आई एम ड्राइविंग राइट नाउ, तो मुझे जो याद है वो ये है। एनीवे, इसकी ट्रांसलेशन ये है कि तुम ही कामयाब होगे अगर तुम मोमिन हो। सोचने की बात है कि इस तरह का फेज़ मुसलमानों पे पहली बार नहीं आ रहा। जैसे अभी मैं कराची में था, शेख शुजाउद्दीन से मिला, तंजीम इस्लामी के जो हेड हैं शेख शुजाउद्दीन, बहुत खूबसूरत इंसान है, दाई तो हैं ही बहुत ज़बरदस्त, लेकिन इंसान भी बहुत प्यारे हैं। तो उनसे अभी मेरी मुलाकात हुई रमज़ान में 29वीं की शब। तो उन्होंने मुझे एक बात बताई, उन्होंने कहा कि मोहम्मद अली, एक रक्शे वाले ने मेरी हिम्मत बांधी। मैं भी बड़ा अफसरदा था, थोड़ी सी उससे बातचीत हुई हालात के बारे में, मैं रक्शे में था उसके साथ। कहते कि उसने मेरी एक जुमले में हिम्मत बांधी, और इतना कैजुअल वो जुमला था, लेकिन उस जुमले के पीछे पूरा एक ख़जाना है। वो जुमला ये था कि उसने मुझे अपनी, जैसे पठान बोलते हैं उस लैंग्वेज में, कहा कि मना फिक्र ना करो, ये पहली बार नहीं हो रहा मुसलमानों के साथ। तो कहते कि मैं सोच में पड़ गया कि इसने क्या बात कर दी है और कितनी हिम्मत बंधी है। बात असल में ये है कि मुसलमान ना ख़त्म होगा ना इस्लाम ख़त्म होगा। मैं ऐसे भी जुमले देखने में आ रहे हैं कि सुना है कि ये बिल्कुल ख़त्म कर देंगे मुसलमानों को और गज़ा की पॉपुलेशन को ख़त्म कर देंगे, और बहुत ही होपलेस रवैया देखने को नज़र आ रहा है। और उसके पीछे जो है वो वीकनेस है। वीकनेस ये है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा अफसरदा होता है तो वीक भी पड़ता है। तो देखिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कह दिया कि कतब अल्लाहु ला अग़लिबन्ना अना व रुसुली, सूरह फत की आया। अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ने लिख दिया है। कहाँ लिख दिया? लोहे महफूज में लिखा हुआ है कि मैं और मेरे रसूल गालिब आके रहेंगे। गलबा इस्लाम का है, कोई मुसलमान खत्म नहीं होगा। ये 1000 बार हिस्ट्री में हो चुका है, हिस्ट्री उठाकर देखें। चूंकि ये सोशल मीडिया का दौर है, ये वाला मामला डॉक्यूमेंट बहुत अच्छा हो रहा है, एक एक सेकंड इसका डॉक्यूमेंट हो रहा है, तस्वीर आ रही, वीडियोस आ रही हैं, पैलेस्टाइन से लोग भेज रहे हैं। इसलिए हमें ये लग रहा है कि ये दिस इज टू मच। इनफैक्ट इट इज टू मच। मैं ये नहीं कह रहा दिस इज नॉट टू मच, दिस इज टू मच, दिस इज टू मच। अल्लाह की पनाह पकड़नी चाहिए, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। लेकिन समझने की बात यह है कि अगर आप सीज ऑफ जेरूसलम पढ़ें कि उसमें क्या किया था क्रूसेडर्स ने मुसलमानों के साथ,
اس علاقے کے لوگوں پہ یہ آزمائشیں بہت آئی ہیں، چل رہی ہیں کب سے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کچھ کریں نا، یہ میں صرف آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم۔ مسلمانوں کی تاریخ اٹھائیں، بغداد میں کیا ہوا تھا، اسپین میں کیا ہوا تھا، کس طرح مسلمانوں کو سر عام کاٹا گیا، خون کی ندیاں بہائی گئیں، بچوں کو مارا گیا، عورتوں کو مارا گیا، ٹوٹل جینوسائڈ کرنے کی کوشش کی گئی۔ بنگال میں کیا ہوا تھا، اپنی تاریخ کی بات کر لیں، سب کانٹیننٹ کی، برٹش نے کیا کیا تھا بنگال میں، تاریخ کی کتابیں پڑھیں، خون کی ندیاں بہہ گئی تھیں۔ اس لیے پہلی بات کہ یہ پہلی بار نہیں ہو رہا ہے، مسلمان لڑا ہے، کھڑا ہوا ہے ہمت باندھ کے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس تماشے کو دیکھیں اور کچھ نہ کریں، لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ سب کچھ ختم ہو رہا ہے اور سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ تو دیکھیے، میں یہ کہوں گا کہ اس طرح کی پوسٹیں کرنے سے بہتر کہ آپ بچوں کی کٹی ہوئی لاشوں کی تصاویر، بلڈ شیڈ والی تصاویر شیئر کریں اور نیچے بس رونے والے ایموشنز بنائیں۔ دس از ناٹ دا ٹائم فار دس۔ یہی تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کی ہمت ٹوٹے، سب کی، یہ گیو اپ کر جائیں، ان کو لگ پتا جائے کہ انہوں نے پنگا کس سے لیا ہے۔ یہی تو وہ چاہتے ہیں۔ یہ ٹائم اس طرح کی پوسٹیں کرنے کا نہیں ہے، یہ ٹائم ایکیڈیمک انٹلیکچوئل پوسٹیں کرنے کا ہے، یہ ٹائم آواز بلند کرنے کا ہے، یہ ٹائم ایک ریولوشن چلانے کا ہے سوشل میڈیا پہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ڈو ناٹ ویکن، ڈو ناٹ بی سیڈ، یو ول بی سکسیسفل انڈیڈ، یو ول بی سکسیسفل اف یو آر ٹرولی بلیورس۔ تو یہ اصل میں بات ہے، اور اللہ کہتے ہیں قرآن میں، سورہ صف میں بھی ہے، سورہ توبہ میں بھی ہے، کہ یہ اللہ کے نور کو اپنی پھوکوں سے بجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ اپنے نور کو تمام کر کے رہے گا، اور یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ کمزور ہے؟ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارا انتظار کر رہا ہے کہ یہ اٹھ کے مجھے سپورٹ کریں، مجھے فوجی چاہیے، مجھے جو ہے وہ ان کی سپورٹ چاہیے، اللہ اس کا ویٹ کر رہا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے ایسی ایسی فوج ہے، جبرائیل السلام جو ہے 600 پر ہیں ان کے، ایک پر مار کے وہ پوری دنیا کو اڑا سکتا ہے جبرائیل السلام، اور یہ اسرائیل کیا ہے، چھوٹا سا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اللہ از ناٹ ویک، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ از ناٹ ان اویئر آف دا سچویشن۔ ہاں، اللہ بس ہمیں چانس دے رہا ہے کہ تم اپنی بخشش کے لیے کیا کرتے ہو، تم کیا کرتے ہو۔ اور جنرل پبلک جو ہے وہ میرے خیال کر رہی ہے، الحمدللہ کر رہی ہے جتنا کر سکتی ہے۔ تو یہ ٹائم فرسٹریٹ ہونے کا، ڈپریشن میں جانے کا، انگزائٹی میں جانے کا نہیں ہے، اور اپنے آپ کو کوسنے کا نہیں ہے کہ آئی ایم ڈوئنگ نتھنگ، آئی ایم ڈوئنگ نتھنگ۔ آپ مجھے بتائیں ایک عام ہاؤس وائف کیا کر سکتی ہے؟ آلریڈی تو وہ اتنا کچھ کر رہی ہے۔ ایک عام بندہ کیا کر سکتا ہے؟ بوائیکاٹ ہے، دعائیں ہیں، پوسٹیں ہیں، لیکن پوسٹیں جو ہے وہ انفارمیٹیو ہونی چاہیے اور ایکیڈیمک ہونی چاہیے، رادر دین ہمت توڑنے والی پوسٹیں۔ کبھی کبھی ٹھیک ہے وہ پوسٹیں بھی کرنی چاہیے جس میں ان کا ظلم دکھایا جائے بہت، لیکن ہر وقت وہ پوسٹیں کریں گے تو خود بھی ڈپریشن میں جائیں گے، دوسروں کو بھی ڈپریشن میں ڈالیں گے۔ یہ ٹائم کھڑا ہونے کا ہے، اور اپنی دعاؤں کو بڑھانے کا ہے، اور اپنی سپورٹ کو بڑھانے کا ہے، اور یہ ٹائم اپنی پرائرٹیز ٹھیک کرنے کا ہے۔ جیسے وہ خاتون جس نے جاب چھوڑی ہے، موروکو کی جو خاتون ہے، اس نے ہمت باندھ کے دکھائی۔ ہم سے تو برانڈز بوائیکاٹ نہیں ہو رہے، اس نے تو مائکروسافٹ کی جاب چھوڑ دی۔ ہم سے تو ان کا میڈیا نہیں چھوڑا جا رہا، ان کی انٹرٹینمنٹ نہیں چھوڑی جا رہی، ہر بندہ اپنے مزے میں ہے۔ جین زی ساری رات پوسٹنگ کرتے ہیں غازہ کے، سارے دن پوسٹنگ کرتے ہیں، رات کو موویاں دیکھتے ہیں، ٹی وی سیریز دیکھتے ہیں۔ یہ کیا مذاق ہے؟ اللہ کے ساتھ مذاق ہے نا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بس ہم یہ دکھا دیں گے کہ ہم نے پوسٹنگ کر دی ہیں بس کافی ہے، لیکن لائف سٹائل ہم نے انہی کا اپنانا ہے، افکار و نظریات انہی کے ہوں گے، غیروں کے کچھ چینج نہیں کرنا اپنے اپنی زندگی میں۔ اس طرح نہیں معاملات، اس طرح اللہ کی مدد نہیں آتی ہے۔ یہ باتیں کیسے سمجھ آئیں گی؟ اس طرح نہیں آتی اللہ کی مدد۔ اللہ تعالیٰ کوئی آپ کی مدد نہیں چاہتا ہے، ہمیں چاہیے اللہ کی مدد، اور وہ مدد اس طرح نہیں آئے گی کہ امت مسلمہ تبدیل ہی کچھ نہ کرے اور بس پوسٹیں ڈالتی رہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہمت دے، ہمت پکڑیں، صبر پکڑیں، ڈو ناٹ بی سیڈ، اور انشاءاللہ مومن بنیں۔